बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्रेड सर अरसलान अरशद मेरा नाम है। और ग्रेड 10 10वीं क्लास का जो इस्लामियात का पेपर आगे होने जा रहा है उसके इम्पोर्टेंट सवालात और इम्पोर्टेंट मौज़ूआत टॉपिक्स आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। आप लोगों ने सवालात से ज़्यादा फोकस जो एंड में आप लोगों को सिलेबस बताऊँगा, जो इम्पोर्टेंट चैप्टर्स बताऊँगा, उन पे आप लोगों ने ज़्यादा फोकस करना है। तो शुरू करते हैं जी आज की वीडियो। सबसे पहला MCQs ये है, मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ ताकि आप लोगों को क्लैरिटी से सारी चीज़ें नज़र आएँ। ठीक है। हज़रत अबू अयूब अंसारी के पास रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क़याम कितना अरसा रहा, तो आप लोगों ने बता देना है 5 माह, 6 माह, 7 माह या 10 माह। अरबी ज़बान में ख़ातम के क्या मानी है? मोहर है, लिफाफा, दीवार या नबुव्वत। हरब फज्जार किन दो कबाइल में लड़ीगी? किबला कुरैश में किबला कुरैश और बनु असलम, या किबला कुरैश की बनु कैस, किबला कुरैश की बनु ज़िबियान और किबला कुरैश की किबला अबस के साथ। अच्छा जी, कातब ग्रामर की रो से क्या है जी? कातबा। कातबा का जो अरबी का लफ्ज़ है ग्रामर की रो से इसको क्या कहेंगे? फ़ेल मुज़ारा, फ़ेल अमर, फ़ेल मुतदी या फ़ेल माजी। बेहतरीन इंसान वो है जो डैश में पहल करे जी, ये तो डेफिनेटली सलाम में पहल करे। इसका ये जवाब होगा फतेह मक्का के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके घर को दारुल अमान करार दे दिया था? अबू जहल के घर को, अबू सुफियान के घर को, अकरमा के घर को या अबू लहब के घर को। आगे जी, अलिफ लाम मीम नमाज किन हरूफ से होती है? नमार किन हरूफ से होता है? हरूफ इस्तफहामिया, हरूफ मुशब्बा बिलफ़ाल, हरूफ जारा और हरूफ मुतक़त्तिआत। तो ऐसे जो लफ्ज़ होते हैं ना जिनके ऊपर जिनका कोई मतलब नहीं, उन्हें हरूफ मुतक़त्तिआत कहा जाता है। ठीक है जी। फ़ुज़ूल खर्च किस के भाई हैं? फ़ुज़ूल खर्चों को इस्लाम में किसका भाई कहा जाता है? तो शैतानों का भाई कहा जाता है। शुएब बिन अबी तालिब में नज़रबंदी का सख्त दौर डैश पर हुई था। शुएब बिन अबी तालिब को जब उन्होंने बंद कर दिया था तो कितने साल रहे? 3 साल, 4 साल, 5 या 2 साल? ये आप लोगों ने बुक से देखना है। अल्लाह ताला ने रहम इंसान की डैश में रखा है, इंसान की फितरत में रहम रखा है जी। जुमला इस्मिया के पहले हिस्से को क्या कहते हैं? ख़बर कहते हैं, मुब्तदा कहते हैं, सिफत कहते हैं या मुज़ाफ़ कहते हैं। अच्छा जी, वलदु नतीफ़ु, ये एक अरबिक वर्ड है। ग्रामर की रो से बताएं ये क्या है? मुरक्कब इज़ाफ़ी है, जुमला इस्मिया है। मुरक्कब तौसीफ़ी है, ये जुमला फ़ेलिया है। अगला इंपॉर्टेंट MCQ है जी, नबूवत के 11वें साल मदीने से जो ग्रोह हज के लिए आया था वो कितने अशखास पर मुश्तमिल था? 6, 7, 12 या 13? आगे बात करें तो गदागरी डैश इंसानों का शेवा है, यानी कि भीख मांगना, जलील, कम हिम्मत, कम अक्ल, लानती। हर दिन के लिए कुछ इखलाक है और इस्लाम का इखलाक क्या है? ठीक है जी। तो मेरे ख्याल से आप लोग बुक लाजमी देखिएगा। मैं इस्लामियात का टीचर नहीं हूँ, जस्ट आप लोगों से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शेयर कर रहा हूँ। तो इस्लामियात का इखलाक मेरे ख्याल से हया होती है या ईमान होगा, देख लीजिएगा। तो इसके बाद आगे चलते हैं। आपको मुख्तसर सवालात बताता हूँ। ये पेपर इंग्लिश में भी है, लेकिन क्योंकि बच्चों ने इंग्लिश में कहा नहीं तो मैं इंग्लिश में शेयर नहीं कर रहा, उर्दू में बता। अगर किसी बच्चे ने कहा इंग्लिश का तो इंग्लिश में ही बता दूंगा, क्योंकि गला बड़ा जो है वो बोला ही नहीं जा रहा। सबसे पहले जब आपका पेपर स्टार्ट होगा तो हिस्सा 2 में आप लोगों से आयात, ये हिस्सा 2 में भी पूछी जा सकती हैं, हिस्सा 100 में भी पूछी जा सकती हैं। आपकी एक अरबिक की सिपारे की पूरी बुक थी, उसमें इसके अंदर से कोई एक आयात आएगी, आप लोगों को उसका तर्जमा करना होगा। पहली आयात कौन सी है मैं फिर आपको बता रहा हूँ। सवालों से ज़्यादा जो मौज़ूआत मैं एंड में आपको बताऊँगा, आपने उनको फोकस, पता चले आप ये 4 आयात याद करके बैठ गए फिर आपने कहना है सर ये लगे नहीं। तो मॉडल पेपर है। ठीक है। पहली आयात है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्साबिरीन फिल बअसाई वज़्ज़र्राई वहीनल बअस उलाइकल्लज़ीना सदक़ू व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। तो ये जो आयत है आपने बताना है कि किस सूरत से ली गई है और इस आयत का मतलब क्या है, जो आपने इसका तर्जमा लिखना है। इसके बाद अगली जो आयत मॉडल पेपर में शेयर की गई है वो ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीना बिलक़िस्ति शुहदाई वलौ अला अनफुसिकुम अविल वालिदैनी वल अक़रबैन। तो यहाँ पर वालिदैन के साथ कोई हुस्न सलूक की बात आ रही है। आप लोग वालिदैन के साथ अच्छे सलूक के लिए अल्लाह ताला कोई हुक्म दे रहा है, तो आप लोगों ने इस तरह निशानियाँ भी लगा लेनी है। ठीक है। इसके बाद जो अगली आयत है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला तजअल यदका मग़लूलतन इला उनुक़िका वला तबसुतहा कुल्लल बस्ति फ़तक़उद मलूमन महसूरा। तो आप लोगों ने इस आयत को देख लेना है। ज़ाहिर सी बात है आपको सारी आयत याद तो नहीं होंगी, तो आपने उसमें निशानियाँ लगा लेनी हैं। ठीक है जी।
اگلی آیات ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما المؤمنون اخوۃ فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون۔ تو اس میں مومنوں کی کوئی صفتیں، مومن کی صفتیں بیان کی جا رہی ہیں، تو آپ لوگوں نے اس طریقے سے اس کی نشانی بھی لگا لینی ہے۔ اگلی آیت کی بات کریں تو اگلی آیات ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما كانوا یکذبون، صدق اللہ العظیم۔ تو اس میں آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے، یہ پہلے سپارے کی آیات ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کیا اس کا ترجمہ ہے وہ آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے اپنی بک سے۔ اگلی جو آیات ہے وہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قول معروف ومغفرۃ خیر من صدقۃ یتبعها اذی، یہ بھی دیکھ لیجیے گا اس کو۔ اور اس کے بعد اگلی جو آیات ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون۔ ٹھیک ہے جی، تو مومنین کا ذکر آ رہا ہے، کوئی نہ کوئی نشانی لگا لیجیے گا۔ اگلی آیات کی بات کریں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولا تقربوا مال الیتیم الا بالتی ہی احسن حتی یبلغ اشدہ واوفوا بالعہد ان العہد کان مسئولا۔ تو اس آیات کو بھی آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے اپنی بک سے، اور جو ترجمہ ہے وہ دیکھ لینا ہے۔ اچھا، اس کے بعد جی سوالات کی، دیگر سوالات کی بات کریں تو قیامت کا پہلا مرحلہ لکھیں، یہ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، یا جہاد میں مجاہدین کو کن کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، کوئی سی 4 اس کے بارے میں آپ نے پوائنٹس لکھنے ہیں۔ اگلا سوال ہے حدیث کی رو سے عصبیت سے کیا مراد ہے۔ اگلا سوال ہے اسلام کی پہلی درسگاہ کہاں قائم ہوئی۔ اگلا سوال ہے غزوہ احزاب کی سن ہجری میں پیش آیا، اس کا دوسرا نام لکھیں۔ تو کس کس ہجری میں کون کون سے کام ہوئے، یہ آپ لوگوں نے ہجری وائز سارے جو امپورٹنٹ جو ٹاپکس ہیں وہ لازمی دیکھ لینے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ حسد کس چیز کا نتیجہ ہے، آپ اس میں حسد والے میں سے خود بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ لوگوں نے ایک قرآن کی آیات اور ایک جو ہے حدیث کا کوئی ریفرنس دے دیا اپنے سوال میں، تو آپ کے نمبر پکے ہیں۔ جیسے کہ سورہ فلق جو قرآن کی سیکنڈ لاسٹ سورت ہے، اس کی آخری آیات ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَد۔ تو یہ آیات حسد والے ٹاپک کو ڈیفائن کر رہی ہے، وہ آیات دیکھ لیجیے گا، اس کا ترجمہ دیکھ لیجیے گا، اس سے آپ کو نمبر پورے ملیں گے۔ اگلے سوال کی بات کریں تو روزی کمانے کے کوئی سے 2 ذرائع لکھیں۔ اگلا سوال ہے جی بندگی سے کیا مراد ہے۔ اگلا سوال ہے انسانوں پر عائد ذمہ داریوں کی 2 اقسام لکھیں۔ اگلا سوال ہے مواخات مدینہ کن 2 گروہوں میں، یعنی کہ جو صلح ہوئی تھی مدینہ میں، وہ کن 2 گروہوں میں ہوئی تھی۔ اچھا، اس کے بعد آگے دیکھیں تو آپ لوگوں سے اب آیتوں کے بعد حدیث کا ترجمہ بھی پوچھا جا رہا ہے۔ حدیث کا ترجمہ و تشریح کرتے ہوئے اس کا ہماری عملی زندگی سے تعلق واضح کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا يدخل الجنت من فی قبلتہ مثال ذرۃ من کبر۔ ٹھیک ہے، تو اس حدیث کو آپ کی بک میں ہوگی، دیکھ لیجیے گا۔ دوسری حدیث ہے جی من لا یرحم لا یرحم، یہ بھی دیکھ لیجیے گا۔ اچھا، اگلا ہے جی مرکب تام کی اقسام بیان کریں۔ پھر اگلا ہے جی کوئی حروف کی کوئی سی 2 اقسام اور ایک مثال لکھیں۔ تو آپ کا جو سیکشن بی ہے وہ آپ کو کافی ٹف ٹائم دے گا، کیونکہ یہ احادیث اور قرآنی آیات سے جو ہے وہ آلموسٹ فل ہے، اور آپ کو ان سب کا پتہ ہونا چاہیے۔ ابھی میں آپ کو نیچے امپورٹنٹ شاید اس میں مینشن ہوں یا نہ ہوں، میں کوشش کروں گا کہ اگر امپورٹنٹ ٹاپک ہوئے تو وہ آپ کو بتا دوں۔ آگے ہے جی عفت و حیا سے کیا مراد ہے، اس کے کتنے مراتب ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں واضح کیجیے۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے جی اکل حلال کیا ہے، نیز روزی کمانے کے ناجائز ذرائع بتائیں، ختم نبوت کے مفہوم اور قرآن و سنت اور اس کی 4 دلائل بتائیں۔ اچھا جی مندرجہ ذیل پر نوٹ لکھیں جی دفاعی جنگیں، واقعہ حجر اسود۔ اگلا سوال ہے اسلامی ریاست کے قیام کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی سے 4 اقدامات تفصیل سے لکھیں۔ اگلا سوال ہے جی اخلاق نبوی کی کوئی سی 4 خصوصیات جو ہیں وہ آپ لوگوں نے لکھنی ہے۔ جہاں پر انہوں نے نیچے سلیبس مینشن نہیں کیا، لیکن میں آپ کو امپورٹنٹ ٹاپک بتاتا چلوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق والا جو ٹاپک ہے وہ آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد جو جنگیں ہوئی تھیں ان کی ہجریاں آپ لوگوں نے دیکھ لینی ہے۔ اس کے بعد جی ختم نبوت والا جو ٹاپک ہے وہ آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے جی۔ حلال رزق کمانے والا ٹاپک آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے۔ اس کے بعد آگے چلیں تو یہ جو اس میں جو مرکب اور یہ ساری اقسام آپ لوگوں سے پوچھی گئی نا، اس میں کی کون سی اقسام ہیں، یہ بھی آپ لوگوں نے پورا ٹاپک دیکھ لینا ہے۔ تو امید ہے آپ لوگوں نے کافی تیاری بھی کی ہوگی۔ اچھا جی، یہ دیکھیں مواخات جو ہوئی تھی مکے اور مدینہ کے لوگوں کے جو آپس میں بعد میں تعلقات جو ہوئے تھے وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لینے ہیں۔ حسد والا ٹاپک دیکھ لیجیے گا۔
غزوے میں پھر بتا رہا ہوں، سارے غزوے دیکھیے گا، کون سا غزوہ کس ہجری میں ہوا یہ آپ سے پوچھا جائے گا۔ اچھا اور جہاد والا ٹاپک آپ کے اس میں ہوگا، وہ آپ لوگوں نے دیکھ لینا ہے۔ حدیث کی امپورٹنس آپ لوگوں نے دیکھ لینی ہے، حدیث کی کون کون سی خصوصیات ہیں۔ تو اس طریقے سے یہ جو ماڈل پیپر فیڈرل بورڈ کا تھا یہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک کر کے اس کا اظہار کر دیجیے گا۔ چینل پر پہلی بار آئے ہیں اور ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے پیپرز کا امپورٹنٹ کوسچنز اور فیڈرل بورڈ والا ماڈل پیپر آپ کو اس چینل پر مل سکے۔ ویڈیو آپ نے دیکھی، آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔